میرا قصور نہیں ہے، یہ اللہ نے آدمی کو بھی بنایا، عورت کو بھی بنایا، عورت نے آدم کو بہکایا، کھا لو کھا لو کھا لو، ارے کھا لو نا، دیکھو نا، آئی لو یو، آئی لائک یو، نو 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 نو، آئی ڈونٹ، آئی ڈونٹ، گاڈ ہیز پروہیبیٹڈ می ناٹ ٹو ٹچ، او پلیز کم، بس آ گئے آدمی آدمی ہوتا ہے، ایسے باتوں میں آتا ہے، آدم آ گئے ہوا کی بات میں اور کھا لیا گندم، اور ان کرسچینٹی ایپل ایڈمز ایپل گاڈ پنش بوتھ آف دم، تھرو دم آؤٹ فرام جنہ ٹو ارتھ.